ملئ محافظ مقاعد المناصر دليل ما انا حتى تشكر ارزاق اطر ونوت مطيع يا كاشف الكرب عن وجه الحسين اكشف كربي وكروب المؤمنين بحق حقيق الحسين يا ابا الفضل العباس عليه السلام صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد ذكر دي قبوليت واسطے اونچی صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد امام زمانہ کی ظہور و سلامتی واسطے اونچی صلوات حسین جیت گئے جو انہوں نے کیفیت ہے مالا زندگی ہے علامہ صاحب کی خوبصورت گفتگو کے بعد ان دنوں کے جو سارے اندر دیا آواز اس زمانے نو اساں سناونی ہیں کہ فریقین کے متعلق دنیا فیصلے کرتی وتی ہوتی ہے فلانا جیت لیا تو فلانا ہار گیا ممبر شبیر تو سن حسین جیت گئے یہ ثبوت ہے ورنہ جلوس ہارنے والوں کا کب نکلتا ہے کیا بات الحمدللہ مالک عزت احمد وقتی مذاکرت اتنے اجازت دے رہی بہت دور دراز کا سفر حکم کی تعمیل واسطے لیکن وقت کی گیم ہی نہیں مالکاں دا ایک لمحہ معرفت والا لب ہوئے تو کہنا تو افضل ہے اگر حسین کے ماتم میں کچھ نہیں رکھا بندے تنقید کرتے ہیں اپنے بارو بڑے چوڑے ہو کے بڑے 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 بڑھ کے یہ ماتم اس کے رکھا ہے شہر نے تماچر نصیب کیتا ہے اگر حسین کے ماتم میں کچھ نہیں رکھا تو پھر یزید کے پیٹوں میں کھلبلی کیوں ہے چونکہ میرے نصیب ہے چاہیے برامد کی تھی ڈفٹی حسینیت کے دن وقت کی کیفیت مطابق میں صرف مصیب یہ دو جملے پڑھ کے برامدگی ہو سکتی ہے لیکن حکم ہے کہ ڈفٹی مکمل ہو جائے گا میں تھوڑے تہمے چیز ہو اس کربلا والا جو تو علی دے مقابلے تے غازی دے مقابلے کی کر سے توتا حسین تے اصغر تو ہر چکے ہیں بڑا ہی ایک میرا بھی پسندیدہ کلام ہے بابے رہی ایک دو مقامات بڑھیا اس علی اصغر پاک کا خطبہ اور میرے کو آپشن یہ ہے کہ جتنا فضائل کا وقت ہے وہ چڑ کے شہزادے کا خطبہ وہ بعد علی اصغر کے پاس بابے بچہ شدید گواہ وہ سلامی تے جلوس تے ماتم ان دنوں چی آئی ساری کیفیت ہے سلوات اتنی پڑھو جو میرا دل کرے میں کلام شروع مولا علی دے بڑے بڑے خطبے امام حسن دے امام حسین دے اپنے علماء والے دے لیکن اس کا خطبہ انفرادیت تاں رکھتا ہے کہ جڑا خطبہ پڑھتا پہ ہے ایک تاں دا سن چھ مہینے دوجا ہوں دا ممبر لکڑی دا نہیں
جنہ ہاتھ نہیں چاہے اندا ممبر اے پتول دے پتر دے ہتھاں دا بھائی پوری شریف اور اس دھرتی جی کدی ایسا میں لکھا تا نہیں جو کوئی معرفت والا لفظ تو سزائے کی تو ہوے زندگی دراز ہو بھی شبیر دے ہتھاں دے ممبر تے چھ ماہ دا میرا بادشاہ خطبہ کیویں پڑھ رہے ہیں نور وحدت کی یہ جلوہ نمائی میں ہوں نور وحدت کی یہ جلوہ نمائی میں ہوں نور وحدت کی یہ جلوہ نمائی میں ہوں ہوتا ہے در کا باطل کی تباہی زندگی دراز ہو بھی ہل چل بچی فوج بڑا مالک سلامت رکھے تو زیادہ نہیں پریشان علی حق کل ایمان نعرہ ہے مولا نو منع والے پریشان نہیں ہوندے مولا نعرہ بات صرف زبانی کلامی نہیں اس مصر میں اس کا ثبوت چاہتا ہوں وہ میسج مل گیا پہلے بھی ذہن اس کو چھڑی آئی مزید بھی ہم تو سب بالکل ہمیں انہ چیزاں تو ہٹ کے سماتا بلند پیو دے ہتھا تے نو لکھ پیا دے ہی تا سگر جنہیں اسگر تا میں نہ سمجھ دیو ہی تا بچہ تے سامنے یہ دے فٹے والے پہلوان جیو میرا بیٹا ہی تا سگر جہیں بار بار لفظ اسگر سمات کر لے ہے ہی تا چھوٹا بابے دے ہتھا تے تگڑائی لے کے پیا دے نام اسگر ہے مگر کن سے بڑا ہوں سن لو نام اسگر تو کتنے ٹائم بھی لیمیٹیشن کرے سے تو کتنے حدود متعین کرے سے علی والا دی تاریخ کہا ہے کہ سورج ڈوبتا پہ ہوئے تے مجمع نال گل نہیں کرے دے اے آدم جتھے تھائی کھلو من نعرہ حیدری وقتا دی گیم ہی نہیں پتا علی دے نوکر بیٹھے علی دا نوکر پڑھ دا کھڑے بارہ چور نمی تی رکھا تے بھاری ہوں دے زندگی دراز ہو بھی میں چاند پریشان چے رہنو میں ول ول دعوت فکر دینا نہ گھڑی ویکھے نہ پچھا ویکھے ایک بول خود میں چاندہ پی آئی اس بول اچ میں نال ٹور پو تا خود میں دا مقصد پورا ہوئے سی نام سگر ہے مگر کن سے بڑا ہوں سن لو نام سگر ہے مگر کن سے بڑا ہوں سن لو باپ کے ہوتے کا کون خریدار ہے سن لو ذات توحید کی تسکین سمجھتا میں تم سے لڑنا بھی تو توحید سمجھتا کیا ہوں یہ منظوری جڑی لمچ مل بیٹھی سلوٹے بھائی نتیجہ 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 ذات توحید کی تسکین سمجھتا ہوں میں تم سے
ادائیہ جنازہ ہی ہے یہ ادائیہ گواہی ہے اور نو قریبی ترین گواہ تھوڑا تھوڑا ذکر انہوں دعائیں دا ہو انہیں ایک اس الجنائے اس جنڈا لے جنازہ تھیں اس رنگ ساتھ نہیں جتا ایک اس الجنائے دوجی گواہ کون ہے ساڑھے ترائے سالہ بھی تھی ماتا مرحبت بنا دو گے کتنا عشرے دے تھکے لوگا ہو آٹھ ربیع الاول تک میں سلسلہ جاری رہا ہے باویں کوئی امیر بڑھ کے سنے باویں نفیس بڑھ کے علم کی تقدس کی قسم جنہوں نے چھوٹیاں تھیں یا چھوٹی اولاد کے علماء یہ پڑھے کہ ستویں ذرہ تک بھی منتا کرے دی رہی ہے میرے پیو کو نماز ہو گئی مل گئی خدا بزرگو ان دے بعد پیو منتا کرے دی رہی ہے امیر شاہ جی ہے تو بڑا دلہ میں نقش امام حسین دا اپنے قاتل نالک ات وچ ایک غربت دی تصویر ہے کہ مگے آپ سنیں گے نا کہ غریب تے مظلوم تے نبی بھی گزرے تے شیعہ اس مظلوم تے چوکھا کریا کیوں کیتا ہے میں منینا بڑے بڑے ولی مظلوم بڑے بڑے نبی مظلوم انہیں علامہ صاحب بھی ایک نبی دی مظلومیت پڑھتے پہ ہیں لیکن اٹھویں یا نویں زرت تے اس مظلوم خنجر تلے رخ پھیر ہے کوئی بندہ آکسی میں تو نامی تے ماتم بڑا کر لے لیکن اے میرے بندے آتی نہیں اپنے ماتم نو کہ ایک تاریخ تک محدود نہ کریں قاتل تو مخاطب ہو کے ایک مظلوم میرے غریب امام اپنے قاتل کردن پر ایک عجیب منت کی تھی یا منت سن لائے ان بعد ایک قدبین ہو سی برمگی ہو جا سی پوچھو سیاد علی جیسے شیر کا اے بھی صابر دا سلطان پتر قاتل نے آخر کیڑی کا اے دی سونی میری منت بغیر ہائے کرنے والے لوگ باقی چارے سترہ کچھ منتر مظلوم میں کربلا پہ آتے نے ایک خود زخمہ چچور ہوئے جہدے زخمہ چو ہوا پہ لگتی ہوئے انہوں لگتا کوئی ادا ہٹا او ویکھے استقبال واسطے اٹھتا پہ ہے او خود آتا ہے تو تا اس قاتل ہی نہیں تیرے تا جوڑ ٹوٹ گئے جنہیں کربلا پہ سوار ہو جہیں مقتلی مٹھی ہوئی جہیں ضربہ دی چاہ مٹھی ہوئی جہیں تلہ زہر پہ مٹھا او نقشہ بڑھاؤ میں مقام مدلہ سے ایک گل نانا میں کوئی آئیو کتنے میں کرنے سے تکبالے او میدان نانا I'm gonna make you mine.
ਤੇ ਵਕਤ ਵਿੱਚ ਸੇ ਘੜੀਆਂ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਘਰ ਤੇ ਰੋਣਾ ਬਸ ਬਾਬਾ ਜੀ ਇਤਲਾ ਕਰ ਕੋ ਸ਼ਬੀ ਕਰੀਬ ਲਿਆਓ ਦੂਜਾ ਗਵਾ ਪੜੀਏ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਬੀ ਦੀ ਮਜ਼ਲ ਦੀ ਜ਼ੀਨਤ ਹੁੰਦਾ ਲੇਕਿਨ 2 ਮਿੰਟ ਸੋ ਔਰ ਰੋਂਦੇ ਰਾਂਦੇ ਵੀ ਨੇ ਉਹ 2 ਮਿੰਟ ਸੋ ਤੇ ਸ਼ਬੀ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲਿਆਓ ਤੇ ਮੈਂ امام حسین دی قریب ترین گواہ دا او لفظ پڑھا اے گواہ اے جڑا مورب سفر دی ہر مجلس تے اینڈ تے ایدی برامدگی ہوندی چونکہ امام حسین دی اس نوں دعا اے کہ ضربا میریاں پڑی سن دوجی گواہ سکی دی لاشن دوڑنا شروع کی والا یہ میرے بزرگاں تے لکھیا ہویا لیکن پچھلے چند سالاں تو یہ تقریباً ہر سرجنات دی برآمدگی تے یہ میرے سارے ملک دے مدخان یہ ضرور پڑھ دل اور مومنہ نو یہ انتظار ہوتا ہے بعض بندہ تے ایسی مور لگتی ہے اکبر دے کولو گزری قاتل دی پتا کر کر تھک پئی نا بابا جی ماتم تالے ہاتھ چین دے پتا پے او کریے ماتم قرآن دی قسم قاتل دی پتا کر کر تھک کے لاشن توڑ دی ہوتی ہے اکبر آتے مینو بلے دیئے آتے ناراض نہ ہوئے مینو پیالا پڑھے لیکن اس ٹائم میرا کم کہے ہور ہستی نالے جنہیں گھر آتی روڑے پوچھو تو ہستی کون کہندی لاش پہ رکھی جنہاں ہے نیکی کی اون دے کھو رکھی جنہیں پازو میرا علمہ والا شبید اصد کا سارے ماتم قبول کرے ناسگر کھو رکھی نکا سنگر ٹکڑے نہ اکبر سنے دریا رکی غازی کو رکی نہیں چھڑ پئی کتے بازو چمے دی تیرو رو کے پیا دیے بیٹھا سا شبیر جانا او بیٹھا سائیں کن کنے شرمان تے کوئی حکمت ہوندی ہوے آن سین کی صدا رکمینہ او ہر سر اچھا بابا آئے حسین کریں دینا ہو ماتم حسین ہو گیا جنو اس ابتدا ہو گئی اتنا وفادار ہے امام دی پیر چمدائی تے آدھائی میڈی سی میں حسین ہائے غریبی